السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ محمد اللہ بنگیش، اور ویلکم کرتا ہوں آپ کو پلانٹس اینڈ بلو چینل پر۔ آج کے جو ہمارے ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ فروٹنگ پلانٹ کے بارے میں ہے، جس کا نام ہے پومیگرینیٹ، جیسے اردو میں انار کہتے ہیں۔ انار کو سیڈ سے اگانا یا کٹنگ سے گرو کرنا انتہائی آسان کام ہے، اس کو بہت ایزیلی آپ لگا سکتے ہیں۔ یہ جو سامنے میرے سامنے پودا پڑا ہو، یہ میں نے کٹنگ کی تھرو گرو کیا ہے۔ میرا ایک دوست ہے، اس کے پاس کندھاری انار تھا، تو اس سے میں نے کچھ کٹنگس منگوائی اور وہ میں نے لگا دی۔ یہ ایک ہی رہ چکا ہے، باقی سارے چوسے کھا چکے ہیں۔ تو آج میں بتاؤں گا کہ آپ انار کس طرح سے اگا سکتے ہیں۔ انار کے لیے جو آپ نے مٹی لینی ہے، وہ آپ نے اس میں سے 50% آپ نے فل ڈیکمپوز کی ہوئی گوبر کی کھاد لینی ہے، اور دوسری آپ نے 50% بالو مٹی لینی ہے۔ اس کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ تو چلیے میں آپ کو بتا دکھاتا ہوں کہ انار کا پودا ہم کس طرح سے لگاتے ہیں اس پوٹ کے اندر۔ اگر آپ کے پاس زمین میں جگہ ہے تو آپ زمین پر لگا دیں، اس کی گروتھ اچھی سی ہوگی۔ اگر جگہ نہیں ہے تو آپ اسے بڑے گملے کے اندر بھی لگا سکتے ہیں، جس طرح کہ میں لگا رہا ہوں۔ انار کا پلانٹ کافی بوشی ہوتا ہے، تو اگر آپ اس کو گملے میں بھی لگائیں تو لگا سکتے ہیں۔ تو یہ کٹنگ آپ نے بہت احتیاط سے شروع میں جو آپ کٹنگ لگاتے ہیں وہ لگ جاتی ہے، اس کی جڑیں آ جاتی ہیں، تو اس کو آپ نے انتہائی کیئر کے ساتھ پولیتھین بیگ سے یا جس چیز میں بھی آپ نے لگایا ہو انتہائی احتیاط سے اسے نکالنا پڑتا ہے، ایسا نہ ہو کہ اس کی جڑیں ڈیمیج ہو۔ تو یہ پہلا پودا ہم پولیتھین بیگ سے نکال چکے ہیں، آپ اس کی جڑیں دیکھ سکتے ہیں، اس کی جڑیں کافی اچھی سے نکل رہی ہیں۔ تو اب ہم اس کو اس پوٹ کے اندر لگاتے ہیں، بالکل سینٹر میں آپ لگا دیں۔ میں تو سینٹر میں لگاتا ہوں، اگر آپ کی مرضی، آپ کونے میں لگاتے ہیں یا سائڈ میں لگاتے ہیں تو لگا سکتے ہیں۔ میں بالکل اس کو سینٹر میں لگا رہا ہوں۔ تو پہلے سے کچھ مٹی میں نے ڈال لی تھی، اور کچھ مٹی اب میں ڈالوں گا تاکہ تو یہ مٹی ہم نے ڈال دی، اس کو اچھی طرح سے کور کر لیں چاروں طرف سے۔ اب اس کو کچھ پانی دیں گے تاکہ اس کے ایئر پاکٹس ختم ہو جائیں۔ تو اب ہم اس کو پانی دیں گے، اور پانی دینے کے بعد آپ اس کو فل سن لائٹ میں رکھ دیں، کیونکہ فروٹنگ پلانٹ کو سن لائٹ میں رکھنا ضروری ہے، ان کو فل دھوپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ محبوب اللہ بنگش کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔